सखावत का यह आलम सी अल्लाह अकबर जल्ल शानो कि एक बंदा मस्जिद विच आन के सवाल करदा है मस्जिद नबवी शरीफ ते मौला अली सरकार नमाज अदा फरमा रहे मस्जिद विच सवाल करदा है ते ओनू किसी बंदे ने खैर ना पाई और बाहर जान लग्या आप दरवाजे के करीब इंज नमाज पढ़ रहे सन ते ओ सवाल करदा है आंदा भी ऐ अल्लाह दे नबी मैं अज तुहाडी मसीते आया मैं तो सवाल किया तो खाली जाना पिया वा मैनू किसे कोई शै ही नहीं दिती मौला अली सरकार ने सुनिया ते नमाज विच रुकू दी हालत च गए हुए सन ते रुकू दी हालत च आपने हथ इंज कीता ते इशारा कीता भी मेरे हथ च मुंदरी आ ए ला लै यार ते इतराज ना कर नमाज दी हालत च ही फरमाया मुंदरी ला लै उस सखावत नूं अल्लाह जल्ल शानो ने कुरान मजीद च भी बयान फरमाया कि वो लोग जड़े रकू ते सजदियां दी हालत च भी तेरी सोनिया रब दी राह ते खैरात ते सदकात करदे रहिंदे ने अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल शानो ने और आप दी सखावत दा एक बुजुर्ग वाकया बयान फरमांदे ने मुफ्ती गुलाम हसन कादरी भी अपनी किताब 4 यारां दी शान च जिहड़ी लिखी खिलाफत दी शान उनके अंदर मौला अली सरकार दी शान एक वाकया बयान फरमाते ने क्या फरमाते ने आप सरकार दी सखावत दा एक छोटा वाकया एक होर आप दी सखावत दे आलम सी अल्लाह अकबर जल्ल शानहू कि आप एक दिन अपने खादम ते नाल ना सफर ते जा रहे सन ते ऊंट भी सन आप दे कुछ समान ऊंटां दे उत्ते लदया सी तजारत दा ते आप जा रहे सन मौला अली सरकार करमुल्लाह वजहुल करीम सरकार नो रस्ते दे अंदर एक फकीर आन के सवाल करदा है हजूर रब दे नाम दा कुछ दे दिओ नहीं उन्हें कहा भी हजूर मैनू भुख लगी अल्लाह दे नाम ते मैनू रोटी दिओ आप अपने गुलाम नूं आपने अपने खादम नूं आख्या जा जल्दी दे नाल रोटी ला अर्ज करदा सोनिया हुणे लैके आउणा दौड़ के गया लजपाल और रोटी जेड़ी है ऊंट दे कजावे दे अंदर बजी हुई है देर हो जानी है छेती लैनी नहीं मौला अली सरकार ने फरमाया ओए इंज कर ऊंट तू कजावा ला के कजावे सने रोटी दे दे देर ना कर फकीर नूं बूहे ते ना खलार छेती कर रोटी सणिया कजावा जड़े आउंदे सणे रोटी दे दे समान भी नाल दे दे अर्ज करदा लजपाल कजावा ऊंट दे नाल बज्जिया होया है ओदी कंड नाल बन्निया होया है आपने फरमाया फिर देर हुंदी पई ओए रब ने फरमाना इन्नी देर हो गई बंदा बूहे ते खलार छड्डिया जे फकीर नूं दरवाजे ते नहीं खलारना चाहिदा ये साडे सामने फकीर खलोता रोटी दा सवाल कर दे जा जल्दी जा जेड़े ऊंट ते कजावा बजावे ओ ऊंट भी खोल ओ ऊंट सारा दे दे इस फकीर नूं रोटी भी खावेगा ऊंट भी ले जावेगा ओ फकीर सवाल करदा लजपाला जेड़ा ऊंट जिंदे कजावे विच रोटी बजी हुई है ओ ऊंट ऊंटां दी कतार दे विचले सन ऊंट खोलिया ते कतार ही टुट जानी है आपने अगले ऊंट दी मुहार फड़ी हुई सी आप रोटी मंगण वाले नूं आंदे ने जा देर हुंदी पई है कतार टुट जानी है ऊंटा दी पूरी कतार ही ले जा तजारत करने वास्ते जाते पैने आपने फरमाया ले बेलिया रोटी मंगन आया है आपने ऊंटा दी कतार दे छड़िए इनू आंदे ने सखावत मौला अली दी
اوے سجنا جدوں ماں باپ سخی ہون پھر اولاد بھی سخی ہوندی ہے. ماں باپ فقیراں تے ہاتھ رکھن تے اولاد بھی ویکھ ویکھ کے کم کردی. ماں باپ غریباں نو دین تے اولاد بھی اوویں ول آ جاندی. ماں باپ فقیراں دے حال تے رحم کرن تے پھر اولاد نو بھی آوندا ہے یار میرا پیو یتیماں دے سر تے ہاتھ بڑا رکھدا ہے, اے فقیراں دے سر تے ہاتھ بڑا رکھدا ہے, اے غریباں نو دین واسطے ہر وقت تیار رہندا ہے. ہمسایاں دے گھر ہر وقت خیرات کردا رہندا ہے, کوئی چیز بھیجدا رہندا ہے. مولا علی سرکار دے گھر آپ نے رمضان شریف دے روزے رکھے ہوئے سن. سیدہ خاتون جنت تے مولا علی پاک نے ہن افطاری دا ویلا آیا وے, 3 روٹیاں پکیاں سن گھر دے اندر ہی. مولا علی سرکار دی واری آئی ہے جدوں ادھر دروازے تے کھڑکیا. دروازہ کھڑکان والا کون سی؟ رب دا فرشتان کے آندا ہے آنا پھر اج علی دے صبر دا امتحان, علی دے گھر دا امتحان لیا جاویں. مولا علی دا دروازہ کھڑکایا اون والے کون ہے؟ میں جیل چ چھٹ کے آیا, مینوں بھوک بڑی لگی ہے, قیدیاں روٹی دتی جاوے. مولا علی سرکار نے آ سیدہ نو عرض کردے نے سیدہ میری روٹی میں اپنے حصے دی روٹی دے دیاں, قیدی نو بھوک بڑی لگی ہونی ہے. سیدہ عرض کردیاں نے پیارے علی سخاوت وچ تسی اگے جاؤ اساں پیچھے رہ جائیے, ساڈا بھی حصہ نال دے دیو. میرے حصے دی بھی روٹی تے حسن و حسین شہزادے کہن لگے واہ ابو جی میں قربان جاواں صدقے جاواں ایسے شہزادے بال جدوں ماں پیو دا ایویں دا ذہن ہوے دین والا تے اولاد تے بھی رب مہربانیاں فرما دیندا ہے. پتر اٹھنے والے نے ابو جی ساڈا حصہ بھی دے دیو. سارے گھر دی روٹی فقیر نو دتی گئی. دوسرے دن پھر آپ نے خالی پانی نال افطاری کی. 3 روزے رکھنے سن, منت منی ہوئی سی حسن پاک حسین پاک نو بخار سی, آپ ٹھیک ہو جانتے. ابھی بھی پاک نے منتا منیا سن اسی روزے رکھاں گے سارے. انہیں درویش روزہ رکھیا گیا. اگلے دن پھر سحری پانی نال ہوئی. مولا علی بار گئے نے مزدوری کر کے سامان لے آئے نے. رات نو پھر افطاری دا سامان تیار ہویا, روٹیاں پکیاں نے. بلیا روٹیاں کھانا سے پھر دروازے کے دروازہ کھڑکے میں یتیم مینوں کھانا چاہیے, بھوک بڑی لگی ہوئی. ایویں سارا کھانا چک کے پھر دتا گیا. تیسرا دن پھر ایویں کھانا تیار ہوئے. او کھانا پھر اسیر نو قیدی نو مسکین نو. تیجے دن مسکین بن کے بوا کھڑکائے. دروازے تے سارا کھانا پیش کر دتا گیا وے. 3 دن جسم لاغر ہو گئے نے, کھانا کھادا نہیں, پانی پی کے سحریاں تے افطاریاں ہوندیاں رہیاں نے. او کون لو سن اج تیرے کول تے کھان نو دودھ گھیو دہیاں ہر شے وادو ہے, پھر بھی آندا میرا روزہ رکھن تے یار وقت نہیں لگدا, گرمی بڑی لگے گی, میرا منہ سک جانا ہے, میرا جسم مارا ہو جائے گا, میرا چہرہ پتلا ہو جانا ہے, میرے گلاں دی لالگی ختم ہو جانی. او چلیا اے لالگی قبر وچ جایا مٹ جانی او قبر وچ جدو جانا ہے ہر شے ختم ہو جانی. اے حسن جوانی ساری مک جانی ہے. ماں باپ جدو نیک سن پترا نے سخاوت کی. جبریل امین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے نے. عرض کردے نے یا رسول اللہ مبارک ہوے رب علی دے گھر تے راضی ہو گیا وے. میں 3 دن آن کے بوا کھڑکاندا رہا. میں جبریل مسکین بن کے یتیم بن کے قیدی بن کے بوا کھڑکاندا رہا وا, پر علی دے گھرانے نے گھر والیاں نے سخاوت کرن دی اخیر کر چھڈی. اے نہیں آکھیا آپ نو بھوک لگی ہن فقیر نو پہلے دے دی. ساڈے گھر بھی پئی ہوے اسی آنے یار کھلو جا تو کالا ہی پے گئے. اوے فقیرا کالا پے گئے مسلمانہ کوئی پتہ نہیں فقیر دے رنگ وچ کون ہوے. کوئی رب دا فرشتہ ہوے جڑا تیرا دروازہ کھڑکا رہا ہوے, تیرے کولوں سوال کر رہا ہوے. مت سمجھی اللہ دی راہ تے سخاوت کرن والے او لوگ سن. اوے اج